भी पूछ लीजिए कि बेटा तुम सुन्नी हो, सही अकीदा हो, तो अपने चंद वलियों के नाम बताओ, तो बच्चा अगरचे उनके हालात से पूरी तरह वाकिफ ना हो, लेकिन चंद नाम आपको गिनवा देगा जिसमें कहेंगे कि सरकार गौसे आजम वली कामिल है, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज एक बुजुर्ग और वली है, हजरत बाबा फरीद वली है, निजामुद्दीन औलिया वली है। चंद बुजुर्गों के नाम गिना देगा। मगर यही सवाल अगर आप किसी दिगर जमात वालों से पूछे कि आप अपनी जमात के औलिया के नाम सुनाओ, तो वो बगले झांकना शुरू कर दे। इससे साबित होता है कि उनके जमात में वली नहीं होते, औलिया नहीं होते। ये औलिया, ये वली, ये कौन लोग हैं? आखिर क्यों हम इनकी अकीदत में मुलव्विस रहते हैं, इनकी अकीदत के मुतारिफ है हम लोग? क्या सबब है कि हम इनका एहतराम करते हैं, इनके उर्स पाक की तकारीब का इनेकाद करते हैं? ये कौन लोग हैं कि जिनकी ताज़ीम व तौकीर हम बजा लाते हैं? ये अल्लाह के दोस्त होते हैं। इनका जिक्र कुरान अजीम में भी आया है, क़यामत तक औलिया कराम आते रहेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, खातमुन नबीन है। अब हुजूर के बाद कोई नबी नहीं आएगा, लेकिन हुजूर के नायब की हैसियत से आपकी नियाबत का फरीज़ा अंजाम देने के लिए औलिया कराम की जमात नाजिल होते रहेगी। ये अल्लाह के दोस्त होते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नायबीन होते हैं। कुरान अजीम में इनकी सिफतें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है। और वली लफ्ज जो होता है, अरबी जबान का लफ्ज है। इसके माना क्या होते हैं? अगर हम इसके माना पर ही गौर करें तो हम इनकी जात और शख्सियत को समझ जाएंगे। ये वली वाहिद का सेगा है, एक हो तो वली कहते हैं, और जब बहुत सारे अशखास हो इस तरह के तो फिर उनको औलिया कहा जाता है। वाहिद वली होता है और जमा औलिया होता है। वली के माना होते हैं दोस्त। वली का एक मायना होते हैं मददगार। लुगत में अगर आप देखें तो वली के एक माना होते हैं अकरब, जो बहुत ज्यादा करीब हो। वली के माना होते हैं करीबी रिश्तेदार। हालांकि रब तबारक व तआला रिश्ते से पाक है, लेकिन एक माना ये भी है। और ये उस माना में वली इस्तेमाल किया जाता है कि अक्सर आपने देखा होगा कि जब किसी की मैयत हो जाती है तो कहा जाता है कि मैयत का वली कौन है, यानी इसका रिश्तेदार कौन है। अकरब जो ये भी अरबी जबान का लफ्ज है, इसका माना होते जो बहुत ज्यादा करीब हो। वली के इतने लफ्जी माना है कि दोस्त एक माना है, करीब का माना है, मददगार के माना है। सवाल ये पैदा होता है कि ये किसके मददगार है, ये दोस्त किसके हैं, ये करीब किससे हैं? तो बाद वाला लफ्ज वाज़ेह कर देता है कि इनकी दोस्ती किससे है, ये करीब किससे हैं और ये मददगार किसके हैं। वो लफ्ज होता है वलीउल्लाह। जब लफ्ज अल्लाह के साथ इसकी इजाफत होती है, अल्लाह के साथ इसको जोड़ दिया जाता है, अल्लाह के साथ ये मुतस्सिल लफ्ज आता है, वलीउल्लाह जब कहा जाता है तो माना ये होते हैं अल्लाह का दोस्त। जब अकरब के मायने लिए जाएंगे सबसे ज्यादा करीब, तो अल्लाह से सबसे ज्यादा करीब। और जब मददगार माना लिए जाते हैं तो अल्लाह को किसी की मदद की जरूरत नहीं है, वो बेनियाज है, ये बंदों के मददगार है। अल्लाह से लेते हैं, बंदों को अता करते हैं, बंदों की हाजत लेते हैं, रब तक पहुंचाते हैं। ये अल्लाह और बंदों के दरमियान एक वास्ता होते हैं। लेकिन फिर एक यहां सवाल खड़ा होता है, और ये सवाल बारहा मुझसे भी पूछा गया, और यकीनन मैं समझता हूं कि आपके कानों ने भी इस सवाल को सुना होगा। कभी ना कभी ये सवाल आपके कानों में जरूर गूंजा होगा। सवाल ये पूछा जाता है कि जिसको आप वली कहते हैं, अल्लाह का दोस्त समझते हैं, अपना मददगार समझते हैं, आपके पास क्या गारंटी है कि वो अल्लाह का दोस्त है? आप जिस शख्सियत और शख्सियत का उर्स बनाते हैं, आपके पास इसकी क्या सनद है कि ये जिसका उर्स मना रहे ये अल्लाह का दोस्त है, ये अल्लाह का वली है? और कुछ बेबाकी में कह देते हैं कि भाई आप तो किसी को भी दोस्त बना देते हैं अल्लाह का, किसी को भी अल्लाह का वली कह देते हैं।
جو نبی ہوتا ہے اس کی تو سند ہوتی ہے کہ اس پر وحی نازل ہوتی ہے، جبریل فرشتہ آتا ہے، کتاب دیا جاتا ہے، کتاب نہ ہو تو پچھلے نبی کی کتاب کی تعلیم کو عام کرتا ہے یا صحیفے اس پر نازل ہوتے ہیں، کچھ معجزات لے کر آتا ہے، فرشتوں کا نزول ہونا، فرشتوں کا آنا، صاحب کتاب ہونا، کتاب کا دنیا میں جواب نہ لا پانا، اس کے معجزات کے سامنے لوگوں کا عاجز آ جانا، یہ اس کی نبوت کی دلیل ہوتا ہے۔ مگر آپ تو اپنی زبانی سے کسی کو بھی ولی کہہ دیتے ہیں، کوئی جبریل تو آپ کو آ کے بتاتے نہیں کہ یہ اللہ کا ولی ہے، کوئی فرشتہ تو آپ کے گھر میں آتا نہیں جو آپ کے کان میں کہتا ہے کہ دیکھیے صاحب یہ فلاں جو انتقال کر گئے ولی، اب ان کا عرس منائیے آپ۔ آخر آپ کے پاس دلیل کیا ہے، سند کیا ہے؟ یہ سوال میرے پاس بھی بارہا آئے، ہمارے مخالفین نے، ہمارے فریق مخالف نے بارہا ہم سے سوال کیا کہ آپ کیا تو ولیوں کی بھرمار ہے، جس بستی میں جائیے کوئی نہ کوئی ولی کی قبر نظر آتی ہے جس کو آپ ولی ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ آخر یہ آپ کے پاس پیمانہ کہاں سے آیا، یہ آپ نے کیسے جانا کہ اللہ کا ولی ہے؟ آئیے ذرا اس کے لیے آپ کو حدیث پاک کی طرف غور کرنا پڑے گا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اور یہ حدیث بھی بخاری اور مسلم دونوں میں ہے، اس کو امام بخاری نے بھی لکھا ہے، امام مسلم نے بھی لکھا ہے، اور ابھی حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا احب اللہ العبد نادى جبریل۔ آقا صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے اور اس کو اپنا ولی بنا لیتا ہے، اللہ کسی بندے کو چاہنے لگتا ہے، پسند فرما لیتا ہے، اس کی عبادت سے راضی ہو جاتا ہے، اس کے تقوی سے راضی ہو جاتا ہے، اس کے ایمان کی بلندی سے راضی ہو جاتا ہے، اس کے کاموں سے راضی ہو جاتا ہے، اور جب اس سے وہ محبت کرتا ہے، اس کو اپنا دوست اور ولی بنا دیتا ہے تو جبریل کو ندا کرتا ہے، نادا جبریل ہو، جبریل کو ندا کی جاتی ہے، اور خالق کائنات پھر جبریل سے ارشاد فرماتا ہے کہ یا جبریل ہو، اے جبریل ان اللہ یحب فلانا، اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، میں فلاں بندے کو اپنا دوست رکھتا ہوں، میں نے اپنے فلاں بندے کو اپنا ولی بنا لیا، فَيُحِبُّهُ تو بھی اس سے محبت کر، فَأَحَبِّهُ تو بھی اس سے محبت کر۔ پہلے تو اللہ محبت کرتا ہے اور پھر اس سے محبت کرنے کے لیے جبریل کو حکم دیتا ہے۔ حدیث کے الفاظ فَيُحِبُّهُ جبریل، جبریل اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، گویا جبریل بھی اس کو اپنا ولی اور دوست بنا لیتے ہیں۔ پھر آگے اللہ کے رسول حدیث میں فرماتے فَيُنَادِي جبریل اہل السماء، جبریل علیہ السلام پھر اہل آسمان سے مخاطب ہوتے ہیں۔ اہل آسمان کون؟ فرشتے، اہل آسمان کو ندا کرتے ہیں، اہل آسمان کو پکارتے ہیں، اور اہل آسمان کو پکار کے کہتے ہیں کہ اے اہل آسمان گواہ ہو جاؤ، جان لو میں اللہ کے حکم سے یہ ندا کر رہا ہوں کہ ان اللہ یحب فلانا، اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، فَيُحِبُّهُ میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، پس تم بھی اس سے محبت کرو۔ فَيُحِبُّهُ اہل السماء، آقا فرماتے پھر تمام آسمان کے فرشتے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اندازہ لگائیے کہ ولی کا مقام یہ ہے کہ وہ چلتا زمین پر ہے، بیٹھتا زمین پر ہے، کھاتا زمین پر ہے، ہوتا آپ کی مجلسوں میں آپ کے درمیان میں، لیکن چرچا اس کا آسمانوں میں ہوتا ہے، چرچا اس کا رب کائنات فرما رہا ہوتا ہے، چرچا اس کا جبریل کر رہے ہوتے ہیں، ایسی مجلس میں اس کا ذکر ہوتا ہے کہ جا کے سامعین فرشتے ہوتے ہیں اور اس فرشتوں کا خطیب جبریل علیہ السلام ہوتا ہے۔ یہ اس ولی کا مقام ہوتا ہے۔ اور بخاری، یہ حدیث صحیح بخاری کی جس کو ضعیف بول کر انکار نہیں کیا جا سکتا، صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ انکار نہیں کیا جا سکتا۔ پھر آقا فرماتے کہ فرشتے بھی اس سے جب محبت کرنے لگتے ہیں ثم یداہ لہ القبول الارض، پھر یہ فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور لوگوں کے دل میں اس کی محبت کو رکھ دیتے ہیں۔
زمین والے بھی اس سے محبت کرتے ہیں اور زمین والے بھی جان جاتے ہیں کہ یہ اللہ کا ولی ہے. تو پتا چلا کہ جب ہم کسی کو ولی کہتے ہیں تو ہم اپنی طرف سے نہیں کہتے, بلکہ یہ فرشتوں کی طرف سے اس کی محبت ہمارے دل میں ڈال دی جاتی ہے. فرشتوں کی طرف سے ہمارے دلوں میں یہ پیدا کر دیا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا ولی ہے, تو ہم اس کو ولی ماننے لگتے ہیں. ایک امت کا اتفاق اور اجماع ہو جاتا ہے, امت کے خواص اس کو ولی کہتے ہیں, امت کے علماء اس کو ولی کہتے ہیں, علماء اور اہل علم اس کو ولی جانتے ہیں. اور جو کہتے ہیں کہ بھئی یہ ولی پیمانہ کہاں سے آیا, سمجھ لو ان کے دل اس لائق تھے ہی نہیں کہ ان کے دل میں اس ولی کی محبت ڈالی جائے. یہ اللہ کا احسان ہے کہ اہل سنت کے ہی دل اس قابل اللہ نے بنائے کہ جن دلوں میں اولیاء کی محبت کو رکھ دیا جاتا ہے, اس ولی کی محبت کو بٹھا دیا جاتا ہے. تو کسی بزرگ پر ایک کثیر جماعت کا, مومنین کی جماعت کا اس بات پر اتفاق کر لینا کہ یہ اللہ کا ولی ہے, اس کا عرس منانا اس کے ولی ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے.